سب شکر کہ یہ لہموں کا لہمی کی روایت سب شکر کہ یہ لہموں کا لہمی کی روایت خود ساختہ اصحاب وغیرہ سے نہیں توجہ تھوڑی سی پیار ہو تاکہ آپ سے کافی تعداد دے سب شکر کہ یہ لہموں کا لہمی کی روایت خود ساختہ اصحاب وغیرہ سے نہیں ہے کس طرح ضعیف اس کو کہے کوئی کہ یہ قول حیدر سے ہے منسوب حریرہ سے نہیں ملا عباس کا ذکر شروع ہوا تھا تو میرا خیال ہے وہ نہیں کہ چند اشعار آپ کے سامنے درود بھیجیے گا محمد علی اے کلم یا جہاں حیدر ثانی آ جائے اے کلم یا جہاں حیدر ثانی آ جائے تیری تحریر میں کوثر کی روانی آ جائے اے قلم یاد جہاں حیدر ثانی آ جائے تیری تحریر میں کوثر کی روانی آ جائے بزم میں مدرت عباس کی خوشبو پھیلے تیری تحریر میں کوثر کی روانی آ جائے بزم میں مدرت عباس کی خوشبو پھیلے منقبت پڑتی ہوئی رات کی رانی بزم میں مدرت عباس کی خوشبو پھیلے منقبت پڑتی ہوئی رات کی رانی آ جائے اور دیکھ لے حسن اگر ماہ بنی ہاشم کا دیکھ لے حسن اگر ماہ بنی ہاشم کا جھوم اٹھے مصر زلیخا پہ جوانی دیکھ لے حسن اگر ماہ بنی ہاشم کا جھوم اٹھے مصر زلیخا پہ جوانی آ جائے اور جب اٹھاتا تھا علم اور میں تھکتا بھی نہ تھا جب اٹھاتا تھا علم اور میں تھکتا بھی نہ تھا کاش پھر لوٹ کے رت وہی پرانی آ جائے جب اٹھاتا تھا علم اور میں تھکتا بھی نہ تھا کاش پھر لوٹ کے رت وہی پرانی آ جائے اور آرزو ہے در عباس پہ پہنچوں جس دم آرزو ہے در عباس پہ پہنچوں جس دم لفظ مل جائے مجھے باپ بنانی آ جائے آرزو ہے در عباس پہ پہنچوں جس دم لفظ مل جائے مجھے بات بنانی آ جائے وہی خرم اے حقیقت پہ غلام عباس وہی خرم اے حقیقت پہ غلام عباس آل احمد سے وفا جس کو نبھانی آ جائے وہی خرم اے حقیقت پہ غلام عباس آل احمد سے وفا جس کو نبھانی آ جائے بزم میں مدرت عباس کی خوشبو پھیلے منقبت پڑتی ہوئی رات کی رانی آ جائے